أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، جماعت اور جمعیت کے ذمہ داران، مرکزی جمعیت الحدیث ہند کے ناظم عمومی مولانا ہارون صاحب سنابلی حفظہ اللہ، جمعیت الحدیث کرناٹک اور گوا کے روح رواں جناب محترم اسلم خان صاحب اور خازن جناب قاسم منصور قریشی صاحب، ضلعی جمعیت الحدیث میسور کے علماء اور ذمہ داران، اور پورے ساؤتھ سے، جنوبی ہند سے تشریف لائے ہوئے جماعت اہل حدیث کے بزرگ غیور نوجوانان اہل حدیث اور میری مائی بہنیں، مختصر وقت میں آپ سے ضروری گفتگو کرنا چاہتا ہوں. مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے کہ آپ میری ان باتوں کو بغور سماعت فرمائیں گے اور اس پر عمل کی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ. میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے شکریہ کے بعد جمعیت الحدیث میسور اور منڈیا کے ذمہ داران کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کے حق میں دعا کرتا ہوں، اور اسی طرح پورے جنوبی ہند سے آئے ہوئے ہمارے جماعتی اور مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس سفر کو مبارک فرمائے اور آپ یہاں سے کچھ ایک پیغام لے کر کے جائیں. وہ پیغام، وہ میسیج اور وہ دعوت جو اس ملک میں جماعت اہل حدیث کی رہی ہے، جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اور تلاوت کی ہے، یہ وہ آیت کریمہ ہے جس کو اس ہندوستان کا ہر داعی، اور میں کیا کہوں بلکہ دنیا بھر کے داعی و مبلغ اس کو پڑھتے ہیں. لیکن اگر میں یہ بھی کہوں اس کی صحیح اور سچی تعبیر و تعویل، اس کی صحیح تشریح بہت کم کی جاتی ہے. دو آیت کریمہ ہیں جو بہت پڑھی جاتی ہیں، یہ وہ آیت کریمہ جو میں نے ابھی پڑھی ہے، اور دوسری آیت کریمہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ان دو آیت کریمہ کو پڑھا تو بہت جاتا ہے لیکن اس کی صحیح تفسیر نہ سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے اور نہ سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے. میرے بھائیو، اللہ نے فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ عُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دے. میرے بھائیو، خیر کیا ہے؟ ابن سنی کی حدیث ہے، فرمایا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الخیر ہوا الکتاب والسنہ. خیر اللہ کی کتاب قرآن مجید، اور خیر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، آپ کے فرمودات، آپ کے ارشادات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ. میرے اسلامی بھائیوں، اس آیت کریمہ کی روشنی میں پورے ہندوستان کے علماء کرام سے، جماعتوں اور جمعیتوں کے ذمہ داران سے، مبلغین سے، داعیوں سے ہماری عاجزانہ
مودبانہ ہمدردانہ اور خیرخواہانہ گزارش اور التماس ہے کہ آپ دعوت کا جو کام لے کر چلے ہیں جس کے تعلق سے ہمارا اور آپ کا یہ خیال ہے کہ یہ وہ جماعت ہے جو ہندوستان بھر میں سب سے زیادہ محنت کرنے والی جماعت ہے۔ میرے بھائیوں، سب سے زیادہ اس آیت کریمہ کو پڑھا جاتا ہے، تلاوت کی جاتی ہے، تو دعوت کیا ہونی چاہیے؟ اللہ کی کتاب کی۔ اللہ کی کتاب کو مساجد میں پڑھا جائے، اللہ کی کتاب کے دروس ہماری مساجد کے اندر ہوں، ہمارے منبر و محراب پر اللہ کی کتاب رہے، اس کی تشریح رہے، اس کی تفسیر رہے، اس کی تفہیم رہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابھی سابق مقرر مولانا شاہ ولی اللہ صاحب حفظہ اللہ نے آیت پڑھی، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک۔ اے نبی، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے، کیا نازل کیا ہے؟ ایک اللہ کی کتاب اور دوسری سنت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف قرآن ہی نہیں دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوتیت القرآن ومثلہ معہ، مجھے ایک اللہ کی کتاب قرآن دی گئی جس کو وحی مطلوع کہا جاتا ہے، اور دوسری کتاب اس جیسی عطا کی گئی جس کو وحی غیر مطلوع کہا جاتا ہے، وہ حدیث ہے، وہ سنت ہے، اور قرآن مجید کی تشریح، اس کی تفسیر، اس کی تفہیم ہے۔ میرے بھائیوں، ہر وہ جماعت اس آیت کریمہ کے مطابق دنیا میں کام کر رہی ہے جو سب سے پہلے اللہ کی کتاب قرآن مجید اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پھیلاتی ہے۔ اگر کوئی جماعت اپنی بزرگوں کی کتابوں کو وہ مقام دے رہی ہے، وہ درجہ دے رہی ہے جو اللہ کی کتاب کا ہے، کلیجہ منہ کو آتا ہے، ہمارا کلیجہ شق ہو جاتا ہے۔ اور جب ہم یہ بات کہتے ہیں تو ہمارے بہت سے بات کہتے ہیں، کسی کو چھیڑو نہیں، اپنا چھوڑو نہیں، کہتے ہیں یہ جماعت اہل حدیث کا، جماعت اہل حدیث کا اسٹیج، ان کے مقررین تو وہی ہیں جو ہمیشہ اختلاف کی بات کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں ہمیشہ ایک مثال دیتا ہوں، ایک بخار زدہ آدمی کو اگر آپ شہد دیں تو اس کو کڑوا لگے گا، اس لیے کہ وہ بخار زدہ ہے۔ یہ وہ دینی بخار زدہ لوگ ہیں جن کو اپنے بزرگوں اور پیروں اور فقیروں اور اپنے اماموں کا بخار چڑھا ہوا ہے، ان کے سامنے اللہ کی کتاب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پیش کیا جاتا ہے، تو ہمارے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ ان کے ہاں سے اختلاف کی بات ہوتی۔ میرے بھائیوں، ہم نے سنا ہمارے مسلمان بھائیوں سے، پتہ نہیں ان کا ایمان کیسے ہے اور وہ کیسے مومن ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ وہ کتاب ہے جو دنیا بھر میں، پورے ایشیا میں قرآن مجید سے زیادہ پڑھی جاتی ہے اور قرآن مجید سے شائع ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، کیا آپ نے اللہ کی کتاب کی توہین نہیں فرمائی؟ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ عُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تمہارے اندر ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو اللہ کی کتاب قرآن مجید اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پھیلانے والی، پڑھنے والی، اس کا ورد کرنے والی، بحمدللہ ثم الحمدللہ، جماعت اہل الحدیث پر اس بات پر اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ وہ یہ وہ جماعت ہے جو اپنی مساجد کے اندر بعد نماز عشاء، بعد نماز مغرب، بعد نماز عصر احادیث کے دروس ہوتے ہیں، اور ہمارے ہاں احادیث کو پڑھ کے سنایا جاتا ہے، اور سب سے زیادہ صحیح اور ضعیف احادیث پر بحث یہی ہوتی ہے۔ ہمارے بہت سے بھائی کہتے ہیں یہ کیا بات ہے، یہ کیا بات ہے کہ وہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، وہ حدیث ہے، اللہ کے نبی کی بات ہے، وہ سب صحیح ہے۔ میرے بھائیوں، دنیا کے معاملے میں جب کوئی وٹنس دینے کے لیے آتا ہے کورٹ و کچہری میں، کسی معاملے میں، کسی قضیے میں، لوگ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹا ہے، لوگ کہتے ہیں اس کا حافظہ صحیح نہیں ہے، غلط ملط ہو گیا ہے، کہتے ہیں اس کی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ دین کے بات کو لینے کے لیے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو قبول کرنے کے لیے، محدثین کرام نے ایک پیمانہ،
محدثین کرام نے قبول کرنے کے لیے ایک پیمانہ مقرر فرمایا ہے، احادیث لینے کے لیے اس پیمانے کو سامنے رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی نے میری طرف وہ بات منسوب کی جو میں نے نہیں کی ہے، اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ میرے بھائیوں، اگر کسی نے یہ کہا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اگرچہ کہ وہ بات کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو، کتنی ہی بہترین کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا ہے اور کہہ دیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹی بات منسوب کی اور اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیا۔ تو آپ ناپیں، ہمارے بہت سے نوجوان جنہوں نے جماعت اہل حدیث کو چھوڑ کر کے مختلف اپنے دعوتی سینٹر قائم کر لیے ہیں، اس خوش فہمی میں، اس بنیاد پر کہ جماعت اہل حدیث کا نام لینے سے لوگ کتراتے ہیں، گھبراتے ہیں اور ہم سے دور ہوتے ہیں۔ تحدیث نعمت کے طور پر پھر دوبارہ کہنا چاہتا ہوں، ذری سی محنت پر، ذری سی کوشش پر سب سے زیادہ پھیلنے والی، سب سے زیادہ ترقی کرنے والی یہ وہ جماعت ہے۔ یہ جماعت سب سے زیادہ ترقی کرنے والی اور پھیلنے والی جماعت ہے بغیر زیادہ محنت کے۔ یہ خام خیالی ہے، غلط فہمی ہے، کج فہمی ہے، اور لوگوں نے ہمارے تعلق سے اتنی ساری باتیں کہہ دی کہ ہم نے اس کو قبول کر لیا اور ہم کہتے ہیں کہ اہل حدیث کے نام سے ہم کام کریں گے تو لوگ ہم سے قریب نہیں آئیں گے۔ جان لیجئے، اب دنیا وہ زمانہ گیا، آج اس ملک کا ہر تعلیم یافتہ نوجوان، چاہے وہ کسی بھی مسلک سے، کسی بھی جماعت سے تعلق رکھنے والا کیوں نہ ہو، جب اس کے سامنے کوئی تقریر، واعظ و نصیحت ہوتی ہے، خطبہ ہوتا ہے، پہلے وہ یہی سوال کرتا ہے، کیا قرآن مجید میں یہ بات موجود ہے؟ ہے تو کون سی آیت ہے؟ کیا یہ حدیث کے اندر موجود ہے؟ تو حدیث نمبر کیا ہے اور کس حدیث کی کتاب کے اندر یہ بات موجود ہے؟ یہ اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ لوگوں میں شعور آ گیا ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ عُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، وہی جماعت حق پر ہے اور وہی جماعت حقیقت میں اللہ رب العالمین کی طرف بلانے والی ہے، اور وہی جماعت صراط مستقیم پر ہے، جو جماعت سب سے پہلے اللہ کے بندوں کو کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلاتی ہے۔ اسلام کے کسی خاص رکن پر محنت کرنے والی جماعت، ہم اس کی محنت کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ہم ان کے حق میں دعا بھی کرتے ہیں، ساتھ ساتھ ہم ان سے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ کو چاہیے کہ آپ کی اتنی ساری محنت کا اگر ہم کو پھل ملنا ہے، ہم کو اور آپ کو ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب سے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تبلیغ اس کی کیجئے جو اللہ نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے۔ اگر آپ نے یہ نہیں کیا، اگر آپ نے اپنے بزرگوں، اپنے پیروں اور اپنے مشائخ کی کتابوں کو اللہ کی کتاب کی جگہ دے دی، فما بلغت رسالتہ، آپ نے حق تبلیغ ادا نہیں کیا۔ واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ توحید کی دعوت بہت ہی زیادہ حکمت سے پیش کی جائے، لوگ کہتے ہیں کہ توحید کتاب و سنت کی دعوت حکمت سے پیش کی جائے، کب تک؟ قیامت تک۔ قیامت تک حکمت کے نام پر، قیامت تک حکمت کے نام پر آپ خبر پرستی کے خلاف نعرے نہیں لگائیں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے؟ میرے بھائیو، آگے اللہ فرماتا ہے، اللہ نے کیا فرمایا، ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف، ایک ایسی جماعت جو لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دے، خیر کی تشریح تو ہو چکی ہے، ویامرون بالمعروف، نیکیوں کا حکم دے۔ اٹھائیے تفاسیر کو، پڑھیے اور دیکھیے، نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی کیا ہے بتائیں، آپ بتائیں، توحید، سبحان اللہ، نیکیوں میں سب سے پہلی نیکی اور سب سے بڑی نیکی، اس سے بڑی نیکی کوئی اور نہیں ہے۔ قیامت کے دن سب سے زیادہ وزنی نیکی، قیامت کے دن نجات دینے والی نیکی، ابھی سابق مقرر مولانا ڈاکٹر عبدالمقی صاحب نے کہا، قیامت کا دن ہوگا، ایک انسان لایا جائے گا، اس کے پاس کچھ نہیں ہوگا،
99 اس کے گناہوں کے دفتر ہوں گے، اللہ تعالیٰ اسے سوال فرمائے گا، کیا لایا ہے؟ کہا کچھ نہیں میرے پروردگار، بس ایک نیکی ہے کہ میں نے تیری ذات و صفات میں، تیری عبادت میں کسی کو شریک نہیں کیا ہے. اس کی اس نیکی کو اب اس کے نیکی کے پرڑے میں رکھا جائے، ترازو میں رکھا جائے گا، اس کے 99 گناہوں کے دفتر ہلکے ہو جائے، ہلکے ہو جائیں گے، اور یہ اس کی توحید وزنی ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گا. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بنی آدم، اگر تو آسمان اور زمین کے برابر، آسمانوں اور زمین کے برابر گناہ لے کر آئے، شرط یہ ہے کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہو، میں بھی آسمان اور زمین کے برابر مغفرت لے کر آؤں گا. میرے بھائیو، یہ سب سے بڑی نیکی ہے. کیا اس نیکی کے تعلق سے دعوت تبلیغ ہو رہی کما حق ہو؟ یہ ہمارا سوال ہے. اگر کسی اسٹیج سے، کسی کے ممبر و محراب سے، کسی کے دروس میں، سب سے زیادہ جس موضوع پر محنت کی جاتی ہے اور دعوت دی جاتی ہے، تو جماعت اہل حدیث کا اسٹیج ہے، وہ جماعت اہل حدیث کی مساجد ہیں، وہ جماعت اہل حدیث کے ممبر و محراب ہیں. توحید کے ایک ایک جز کو بیان کیا جاتا ہے، اور توحید کے خلاف جتنی چیزیں وہ سب کو سمجھایا جاتا ہے. آج ہماری مساجد میں ہمارے علماء کرام، معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، اپنے مصلیوں کو، اپنے چاہنے والے عقیدت مندوں کو، اپنے ماننے والوں کو، وضو کے کتنے فرائض ہیں، کتنے سنن ہیں، اور وضو کب ٹوٹ جاتا ہے، غسل کے کتنے فرائض ہیں، کتنے سنن ہیں، کب ٹوٹ جاتا ہے، یہ سب سمجھا جاتے ہیں. یہ سب سمجھایا جاتا ہے کہ آدمی نماز میں داخل ہونے کے بعد نماز سے خارج کب ہو جاتا ہے، لیکن آدمی اسلام سے کیسے خارج ہو جاتا ہے وہ نہیں سمجھایا جاتا. اسلام سے آدمی کب نکل جاتا ہے، مومن سے کافر کب ہو جاتا ہے، موحد سے مشرک کب ہو جاتا ہے، وہ نہیں سمجھایا جاتا. کچھ بھی کرو سب جائز ہے، کچھ بھی کرو سب جائز ہے. اگر میں اس بات کو نقل کروں تو مان لیجئے کہ کفر کا نقل کرنا کفر نہیں ہے، اور ہمارے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم شدت پسند ہیں، بڑی سختی ہے اس جماعت میں، جماعت کے ساتھ ہیں بڑے سخت. بھائی کیا بولنا، دوسروں کو دیکھو ماشاءاللہ، کیا کہنا ان کا لباس دیکھو، ان کے چہرے دیکھو، اور کیا کہنا ان کی گفتگو دیکھو، توحید سمجھا ہی نہیں. اللہ گواہ ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک آدمی جب اس کا وضو، جب ہوا خارج ہوتی ہے تو اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، نماز سے نکل جاتا ہے. لیکن ایک آدمی یہ کہے، وہ یہ کہے، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، مسلمان کا مسلمان، وہ ٹھیٹھ مسلمان، پکا مسلمان، اس کے خلاف بولنے والا وہ کافر. بتائیے، اگر ہم اس معاملے میں سخت ہیں، اسی معاملے میں ہم شدت پسند ہیں، تو ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ توحید کے معاملے میں ہم سخت ہیں. ہمارے ایک مولانا، نام لے لوں، مولانا عبدالحمید رحمانی رحمہ اللہ، ان سے کسی نے کہا آپ کے پاس کیا ہے، آپ کی اسٹیجوں میں کیا ہے، آپ کے علماء کیا بولتے ہیں، جب دیکھو توحید توحید توحید، آپ کے پاس اور کیا ہے؟ کہا میرے بھائی یہی توحید ہے، ہم لے جائیں گے اللہ کے پاس، اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے ہماری مغفرت، ہماری نجات فرما دے گا، بس آپ لے جائیے. کیا کیا لے جائے؟ لے جائے اللہ کے پاس. لیکن اگر آپ کے پاس توحید نہیں ہے، تو مان لیجئے کہ آپ کی کوئی نیکی کام آنے والی نہیں ہے توحید کے بغیر. میرے بھائیوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یأمرون بالمعروف، ایک ایسی جماعت تم میں ہونی چاہیے جو لوگوں کو معروف کا، نیکی کا حکم دے. سب سے بڑی نیکی توحید، اور اس روئے زمین پر سب سے بڑا جرم شراب نوشی سے، جوا بازی سے، دھوکہ دہی سے، دنیا کی جتنی برائیاں، جتنی گناہ ہو سکتے ہیں، ان تمام گناہوں میں، وہ جرموں میں سب سے بڑا جرم اگر ہو سکتا ہے تو شرک ہے. اسی لیے تو فرمایا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے،
ابو بکر صدیق، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ابو ذر غفاری سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہر گناہ کو معاف فرماتا ہے لیکن شرک کو معاف نہیں کرتا. کیا فرمایا ابو ذر غفاری نے؟ وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ. میرے بھائیو، پوچھا اگر وہ زنا کرے، اگر وہ چوری کرے، آپ نے کیا فرمایا صحیح حدیث میں؟ اگر وہ زنا کرے، اگر وہ چوری کرے، اللہ تعالیٰ بغیر توبے کے مر جائے تو چاہے تو اس کو معاف فرما دے، چاہے تو سزا دے کر کے اسے جنت میں بھیج دے. لیکن اگر کوئی شرک کر کے مرتا ہے بغیر توبے کے، ان اللہ حرم علی، اللہ تعالیٰ نے جنت کو ان کے لیے حرام فرما دیا ہے، اس کی مغفرت نہیں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ جو فرماتے ہیں یامرون بالمعروف، ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو معروف کا حکم دے. میرے بھائیوں، شراب نوشی کے خلاف، جوا بازی کے خلاف، یہ سب سے سارے مذاہب میں یہ سب حرام ہی ہے، کسی کے پاس جائز نہیں ہے. اس پر کہنا کوئی بڑی بات نہیں، میٹھی میٹھی باتیں کہہ دینا کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہمارے ایک محترم تھے، ہمیشہ کہتے تھے، علماء کرام ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ کھانے سے پہلے میٹھا کھانا پہلے میٹھا کھانا سنت ہے یا بعد میں کھانا سنت ہے؟ ہمارے ایک محترم کہتے تھے، حق کہہ کر مار کھانا پہلے سنت ہے، حق کہو اور مار کھاؤ. میرے بھائیو، عقیدہ اگر نہ سمجھایا جائے، توحید اگر نہ سمجھایا جائے، میں بتا رہا تھا، اللہ گواہ ہے میری اس بات پر، ایک شخص جو ایک تنظیم کا ذمہ دار تھا، لیکن اس کو توحید عقیدہ نہیں معلوم تھا، اس کا مقام نہیں معلوم تھا، اللہ رب العالمین شافع شفا دینے والا وہی اس کو نہیں معلوم تھا. آخری عمر میں ہوا یہ، میرے بھائیو، آخری عمر میں ہوا یہ کہ یہ وہ شخص بیمار ہو گیا، ایک ضلعے کا ذمہ دار تھا، امیر تھا، پتہ نہیں کیا کچھ تھا. وہ دلی تک اس کی پہنچ تھی، دلی کے لوگ آتے تھے اس کے گھر میں، بڑے بڑے ذمہ داران. لیکن جب وہ بیمار ہو آخری عمر میں، میرے بھائیو، لوگوں نے مشورہ دیا کہ جائیے وہاں غریب نواز کے پاس، جائیے بندے نواز کے پاس، جائیے مرغ ملا، جائیے دادا حیات پہاڑ. ہندوستان بھر کی تمام مزاروں کی زیارت کیا، شفایاب نہیں ہوا، آخر وہ مر گیا. آپ بتائیے کہ اس کا حسن خاتمہ ہوا یا حسن یا سوئے خاتمہ ہوا، اچھا خاتمہ ہو کہ برا خاتمہ ہو، عقیدہ نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے. اور میں نے دیکھا، ہماری مائی بہنیں یہاں موجود ہیں، ایک خاتون کو دیکھا، ایک عورت کو میں نے دیکھا، میرے سامنے ایک عورت، ایک خاتون، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. سنیے، حج میں تھا، واپس ہو رہے تھے، حج سے واپسی ہو رہی تھی، ایک دن دو دن باقی تھے. فجر کی نماز کے بعد میاں بیوی میں کافی بحث تکرار ہو رہی تھی. میں نے کہا، پھپھو جان، کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگے، یہ میرے شوہر اور خاوند ہیں، نکاح ہوئے 35 سال ہو گئے ہیں، ہمیشہ کہتے تھے کہ حج ہمارے خاندان میں ہو کر نہیں آیا. آج بھی بہت سے لوگ جاتے ہیں حج کو، عمرہ تو سبحان اللہ جا رہے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، کوئی تیرا شریک نہیں. مانا سمجھا کبھی؟ وہاں کہیں کہا لا شریک لک، ویسے سیدھے آ گئے تو کہا، وہاں جا کے دل کو تسلی نہیں ہوئی، یہاں آ کے میں نے اپنے پیر کے قدم بوسی کی اور مزار پہ میں نے سجدہ کیا تو اطمینان قلب حاصل ہو گیا. کہا کہ یہ میرے خاوند ہیں، 35 سال سے حج کے لیے نہیں آئے، اور پتہ نہیں کیسی صحبت ان کو مل گئی ہے، میں اس امید پر یہاں لے کر آئی کہ شاید اللہ ان کو یہاں توفیق دے دے. لیکن یہاں حج بھی پورا ہو گیا، فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کر کبوتر کبوتر کے ساتھ، کوا کواؤں کے ساتھ، یہ میرے شوہر مل کر کے اس حکومت کے خلاف کہہ رہے ہیں جو توحید پرست حکومت ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے لوگ وہابی ہیں، یہاں کے لوگ اولیاء کو نہیں مانتے ہیں، یہاں کے لوگ اولیاء کا احترام کرتے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے میں جاؤں گا تو سیدھے گلبرگہ کے خواجہ کے پاس جاؤں گا. اپنے شوہر سے کہہ رہی تھیں، مولانا آپ گواہ رہیے، عصر کی نماز تک یہ توبہ نہیں کرتے ہیں، عصر کی نماز تک یہ توبہ نہیں کرتے ہیں، تو یہی میں ان سے خلا لیتی ہوں،
یہ میرے نہ شوہر ہیں نہ میں ان کی بیوی ہوں، میں اپنے میکے چلے جاؤں گی یا اپنے گھر چلے جائیں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، بے اولاد ہیں۔ میرے بھائیو، عصر کی نماز ہو گئی، بلایا مجھ کو، شوہر کو بلایا، کہا آپ نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ کہنے لگے میں ایک آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں۔ بیوی سے کہا میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ کہا کرو، سوال کیا ہے؟ شوہر نے پوچھا کبھی آپ نے اتنی سختی سے مجھ سے گفتگو نہیں کی، کبھی اتنی جھجک سے مجھ سے ہمیشہ میرے ادب احترام کا لحاظ رکھا، آج تمہیں اتنی ہمت اتنی جرات کیسے آ گئی ہے کہ بے اولاد ہو اور تمہارے میکے والے بھی زیادہ مالدار نہیں ہیں کہ وہاں جانے پر تمہاری خدمت ہو؟ آخر کس بنیاد پر تم مجھ سے خلا لینا چاہتی ہو؟ اس اللہ کی بندی نے کہا سنے میرے خاوند، سنو میرے سرتاج، اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کے لیے جنت کو حرام کر دیا ہے، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ مجھے جنت دے گا، میں آپ کو جہنم میں جاتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتی، میں یہ چاہتی ہوں کہ دنیا میں جس طرح ہم محبت سے آپس میں ہیں، کل قیامت کے دن جنت میں ہم دونوں ایک ساتھ آپس میں رہیں۔ میں نہیں چاہتی کہ میرا شوہر جنت کی آگ میں جلے۔ یہ ہے توحید، یہ ہے اہل حدیث خاتون۔ فوراً اس شوہر نے توبہ کر لی، اس کے بعد اس نے پھر دوبارہ کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میرے بھائیو، اگر ہم اس معاملے میں سختی و شدت برتتے ہیں، کوئی یہ کہتا ہے، میں نہیں کہتا، یہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو نیک توفیق دے، جب قبر میں کریں سوال نہ کریں من ربو کا، ادب سے سر جھکا کر نام لوں گا میں احمد رضا خان کا، استغفر اللہ۔ اگر اس طرح کا اسلام اور مسلمان ہو اس ملک میں، کب اللہ کی رحمت آئے گی اور کب اللہ سبحانہ وتعالی ہم عزت سے نوازے گا؟ اس سلسلے میں جماعت اہل الحدیث ہے، ڈنکے کی چوٹ پر، چوراہوں پر، ہر جگہ، اگر اس کو ہمارا قصور سمجھتی ہے، ہم اللہ کے لیے اللہ کا واسطہ دے کر دنیا والوں سے کہتے ہیں، نوجوانوں سے کہتے ہیں، نوجوانوں اپنے ایمان کو بچاؤ۔ ہمارے نوجوان کہاں کہاں جا رہے ہیں اور کن کن تنظیموں میں جا رہے ہیں، کہتے ہیں مولانا نوجوانوں کے لیے کوئی کام نہیں ہے۔ میسور کے نوجوانوں نے علماء کرام کا ساتھ دیا، علماء نے ان کا ساتھ دیا، بزرگوں نے، علماء نے، نوجوانوں نے مل کر دعوت کا اتنا بڑا تنظیمی کام اور اتنا بڑا اجتماع کا اہتمام کیا۔ آئیے، ہر ضلع میں آپ کے لیے کام ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت اہل الحدیث آپ کو اس بات کی اجازت دے کہ ٹیپو سلطان جینتی میں ہم نعرے لگائیں، جب ہم میلاد النبی نہیں مناتے ہیں، ٹیپو سلطان کی میلاد جینتی پیدائش ہم کیسے منائیں گے؟ سیدھی سیدھی بات ہے، بغیر لاگ لپیٹ کے بات ہے۔ غیر ضروری خزیہ اس کرناٹک میں شروع کیا گیا، کہاں کہاں فساد ہو رہے ہیں۔ اللہ کے بندے، ٹیپو سلطان نے جو کیا کیا، جو انہوں نے کیا تو اپنے ساتھ لے گئے، جو بھی کیا اپنے، اگر انہوں نے اسلام کی خدمت کی ہے اللہ ان کو اجر دے گا، اگر انہوں نے اسلام کے سلسلے میں ان سے کوئی کوتاہی کی ہے اللہ کو وہ جواب دے ہیں۔ ہم جو اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، ہم ان کے سلسلے میں تبصرہ کرنے سے گریز کرتے ہیں، چاہے وہ شاہان وقت ہو، چاہے ائمہ مجتہدین ہو، ہم اللہ کو جو لوگ پیارے ہو چکے ہیں اس پہ کوئی بحث نہیں کریں گے۔ ہمارے نوجوان ہم سے یہ سوال کرتے ہیں، مولانا گاؤں میں مسلمانوں کے اتحاد و اتفاق کو پیش کرنے کی ضرورت ہے، اتحاد و اتفاق کے لیے ہم کو تمام مسلمانوں کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ ایک مفہوم ہے اتحاد و اتفاق کا، عوامی مفہوم ہے اتحاد و اتفاق کا، کہ ہر شرک میں، ہر بدعت و خرافات میں ہمارے نوجوان، ہمارے افراد جائیں اور غیروں کے سامنے اپنی اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ میرے بھائیوں، زمانہ وہ نہیں ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں۔ مسلمانوں میں کتنے فرقے ہیں، کتنی جماعتیں ہیں، یہ سب غیر جانتے ہیں، ہم سے زیادہ جانتے ہیں۔ انہوں نے اس پہ ریسرچ کیا ہے کہ مسلمانوں میں کتنے فرقے ہیں، کتنے مسلک ہیں، کتنی ذاتیں ہیں، اور یہ پوری کوشش ہو رہی ہے اس ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی اتحاد و اتفاق کو مختلف مسلکوں، ذاتوں اور تنظیموں میں بانٹ کر کے ختم کر دیا جائے۔
میں اپنی بات میں صحیح ہوں کہ غلط ہوں، یہ فیصلہ کریں گے ہمارے ناظم اعلیٰ صاحب جو مرکز جمعیت سے یہاں آئے ہوئے ہیں۔ جماعت اہل الحدیث ایک دینی تنظیم ہے، ضمنی طور پر سیاسی طور پر سیاست میں داخلے کو، سیاست میں اوڑ دینے کو ہمارے بزرگوں نے اس کو صحیح درست قرار دیا ہے، لیکن میرے بھائیوں موجودہ حالات میں جتنی زیادہ نئی نئی تنظیمیں بنیں گی سیاسی مسلمانوں کی، اتنا ہی زیادہ فرقہ پرستوں کو، اتنی ہی زیادہ فرقہ پرستوں کو مدد ملے گی۔ سیکولر ووٹ تقسیم ہو جائیں گے، فرقہ پرست کامیاب ہو جائیں گے۔ پتہ نہیں کون سی تنظیمیں ہیں جو پسے پشت پسے پردہ رہ کر کے مسلمانوں کو کاٹنے کی پوری کوشش کر رہی ہیں، اور پوری دنیا میں یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اہل السنت والجماع جو حقیقت میں اہل الحدیث اہل السنت والجماع ہیں اور دوسرے بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کو کیسے تقسیم کیا جائے، مختلف سیاسی دینی تنظیموں کے اندر ان میں اختلاف پیدا کیا جائے، ان کے سیکولر ووٹ کو تقسیم کر کر کے فرقہ پرستوں کو اوپر لایا جائے اور شیعہ تنظیموں کو کامیاب کیا جائے۔ اس ملک کے اس اسٹیج کے بہت سے اردو اخبارات شیعوں کے ہاتھ فروخت ہو چکے ہیں۔ ایک زمانہ تھا ہماری جوانی کا کہ فرقہ پرست اور ان کی تنظیمیں شیعہ تنظیموں کا کوئی آرٹیکل نہیں آتا تھا۔ کتنے مدیر ہیں اور کتنے ایڈیٹرز ہیں جو شیعہ ہیں اور مسلمانوں کے خلاف اہل السنت والجماعت کے خلاف فرقہ پرستوں کو اشتعال دلاتے ہیں۔ برکیف میں یہ بتانا چاہتا ہوں ہمارے بہت سے نوجوان ایسی ایسی تنظیموں میں داخل ہو رہے ہیں اور ہم سے کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کوئی ہدایت دیجئے، کوئی مشورے دیجئے۔ یہ جماعت احتجاج کرنے والی جماعت نہیں ہے، جلسے جلوس کر کے زندہ باد مردہ باد لگانے والی جماعت نہیں ہے۔ کمار سوامی نے مسلمانوں کے لیے بجٹ میں اگر کوئی زیادہ وہ رقم مختص نہیں کی ہے، سڑکوں پر آ کر کے ہم اس کے خلاف احتجاج کرنے والی یہ جماعت نہیں ہے۔ یہ جماعت مثبت طریقے سے، ٹھنڈے دل سے، حکمت عملی سے، ہندوستان کے دستور کو سامنے رکھتے ہوئے آئین کی روشنی میں حکومت کو اس کی غلطیوں سے آگاہ کرنے والی جماعت ہے، اور سب سے اہم کام اس جماعت کا اس ملک میں توحید کی دعوت، کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی دعوت، اللہ کے بندوں کو جو اللہ رب العالمین کے در کو چھوڑ کر کے دوسروں کے در پہ جا کے جھک رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ پیروں فقیروں اماموں کو اللہ اس کے رسول کا درجہ دے رکھا ہے، ان کو صحیح و سچا مسلمان بنانا یہ ہمارا اولین کام ہے۔ اس کے بعد جن حضرات کی یہ خواہش ہے کہ وہ غیر مسلموں میں کام کریں، ان کے لیے بھی جگہ ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم غیر مسلموں میں کام کرنا پسند نہیں کرتے، آئیں ناظم اعلیٰ صاحب سے ملاقات کریں، جماعت و جمعیت کو آپ درخواست دیں، آپ کے لیے اسٹیج دیا جائے گا، آپ کو موقع دیا جائے گا۔ نوجوان نوجوانوں میں کام کریں، طلبہ طلبہ میں کام کریں، بزرگ بزرگوں میں کام کریں، اور آپ ہر میدان میں یہاں کام کر سکتے ہیں۔ کیا ایک مسلمان، بالخصوص ہمارے نوجوان اہل حدیث سن لیں، ابھی ایک نوجوان جو اپنے آپ کو اہل حدیث بھی کہتا ہے اور اس نے ویڈیو وائرل کیا ہے، میں جانتا نہیں ویڈیو، یہ نہ واٹس ایپ جانتا ہوں اور نہ کچھ اور جانتا ہوں، اس کے مختلف نام، یہ آسمان سے اترنے والے فتنے ہیں جو ہمارے گھروں میں ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو، ان کے دین و ایمان کو، اخلاق کو سب تباہ برباد کر رہے ہیں۔ نماز، روزہ، تلاوت، ذکر سب سے ختم، بوڑھے بھی واٹس ایپ لے کر بیٹھے ہیں، جب دیکھیے واٹس ایپ لے کے بیٹھے ہیں، ان کی تلاوت فلاں فلاں سب ختم ہو گئی ہے۔ میرے بھائیوں تنظیم، ایک تنظیم کے نوجوان جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں میں اہل حدیث بھی ہوں اور میرا تعلق فلاں تنظیم سے بھی ہے اور ہماری تنظیم فرقہ پرستی کے خلاف ہے۔ میرے بھائیوں اہل حدیث کوئی فرقہ نہیں ہے، اہل حدیث فرقہ پرستی کے خلاف ہے۔ اہل حدیث تو یہ کہتی ہے کہ اللہ اس کے رسول، کتاب اللہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھام لو۔ میرے بھائیوں ایک وہ جماعت جس کا کرناٹک میں سب سے زیادہ مین مدہ، مین مقصد یہ ہے کہ دادا حیات پہاڑ، اس کی زمین جہاں درگاہ ہے، جہاں قبر ہے، اس کی آزادی کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ کیا ہمارا پیسہ، ہمارا وقت، ہماری قلبی محبت ایسی تنظیم، ایسی جماعت سے ہو سکتی ہے؟
کہ جس تنظیم کا مقصد یہ ہے کہ وہ تنظیم وہاں پھر دوبارہ دادا حیات پہاڑ کے سلسلے میں کہ اس کو باقی رکھنا چاہتی، جماعت اہل حدیث سے کبھی نہیں چاہے گی۔ جماعت اہل حدیث اس ملک میں اللہ کے بندوں کو درگاہوں سے، اللہ کے بندوں کو غیر اللہ کی عبادت سے بچا کر کے اللہ کے دربار مساجد میں لا کے جھکانا چاہتی ہے۔ تو میرے اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، معروف توحید کی دعوت دے، وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، منکرات سے روکیں۔ منکرات، برے کام، برائیاں، نیکیوں میں سب سے پہلی نیکی توحید، اور برائیوں میں سب سے بڑی برائی شرک، اس کے بعد بدعات و خرافات۔ میرے بھائیوں، اپنی بات کو مختصر کر دینا چاہتا ہوں۔ ابھی ہمارے فاضل مخرر نے کہا، سابق مخرر نے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے توریت کو لا کر پڑھ کے سنایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ آپ نے فرمایا لو بدا لکم موسیٰ فتبعتموہ ترکتم لزللتم، اگر موسیٰ بھی آ جائیں، تم نے مجھے چھوڑ کر کے موسیٰ کے پیچھے، میری کتاب چھوڑ کے توریت و انجیل کو پیچھے پڑ گئے، تم گمراہ ہو جائیں گے۔ ہماری یہ دعوت ہے کہ لوگو، اللہ کی کتاب ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہمارے سامنے، احادیث ہیں، صحابہ کے آثار ہمارے سامنے ہیں۔ اگر ہم نے اللہ کی کتاب کو، رسول اللہ کی سنتوں کو چھوڑ کر کے، اندنا و اندہم، ہمارے نزدیک یہ اور ان کے نزدیک یہ، ہمارے مسلک میں یہ، فلاں مسلک میں یہ، یہ مسلک اسلک چھوڑ دیجئے، اللہ اس کے رسول نے کیا کہا، صحابہ نے کیا کیا، وہ ہمارے سامنے پیش کیجئے، ہم اس کو مانیں گے، دنیا مانے گی۔ اپنی بات مختصر کرتے ہوئے، بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا، علماء اسلام سے، داعیان اسلام سے میں کہنا چاہوں گا، اس ہندوستان میں اگر مسلمان چاہتے ہیں کہ انہیں عزت ملے اور ان کو امن، امان، سلامتی اور راحت ملے، ان کو چاہیے کہ اللہ کی کتاب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مضبوطی سے پکڑ لیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تم میں سے جو میرے بعد زندہ رہے گا وہ بہت اختلاف دیکھے گا، ایسی صورت میں تم کو چاہیے کہ تم میری اور خلفائے راشدین کی سنتوں کو مضبوطی سے پکڑ لو، جیسے درندہ اپنے شکار کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں، ہندوستان بھر میں، ہندوستان کی سپریم کورٹ میں، مسلمانوں کے تعلق سے طلاق کے مسئلے میں جو کچھ کہ ہماری رسوائی ہوئی دنیا دیکھ رہی ہے اور ہم احتجاج کر رہے ہیں، کاش مسلمان، علماء اسلام سیدھے سادے طور پر تسلیم کر لیں کہ ایک مجلس کی طلاق ایک ہی ہوتی ہے، تین نہیں ہوتی ہے، تو پھر یہ سارے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ لیکن اتنے زیادہ علماء امت، علماء اسلام کے ساتھ، ہمارے ساتھ چلنے کے باوجود، میرے بھائیوں، ہمارے تعلق سے جو رائے، جو الزامات لگائے جاتے ہیں، ہمارے نوجوان اس کو قبول کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے درمیان میں کافی اختلاف ہے۔ کہاں اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں ہے، ہرگز اختلاف نہیں ہے، اس جماعت سے زیادہ متحد، متفق اور کوئی جماعت نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں، دوسروں نے، دنیا نے دیکھ لیا، دو بھائیوں کی اختلاف آج بھی باقی ہے۔ بڑی بڑی تنظیمیں وہ نہیں کہتے کہ ہمارے درمیان اختلاف ہے، اور دعوت و تبلیغ کے کام کرنے والی جماعت کے درمیان کتنا زبردست اختلاف ہے، وہ بھی ہم نے دیکھ لیا، وہ نہیں کہتے کہ ہم میں اختلاف ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اندر اختلاف ہے۔ اختلاف کہاں نہیں؟ میرے گھر میں نہیں ہے، آپ کے مکان میں نہیں ہے، بھائیوں میں اختلاف نہیں ہے۔ کوئی اگر آپ سے یہ کہے کہ آپ کے گھر میں اختلاف ہے تو آپ تسلیم کریں گے؟ مولوی صاحب یہ تو ہوتا رہتا ہے، گھر والے ہیں، اختلاف رائے ہوتی ہے، مل جائیں گے۔ جماعت اہل حدیث میں بھی میرے بھائیوں، بعض مسائل میں دلیل کی بنیاد پہ اختلاف ہو سکتا ہے، رائے میں اختلاف ہو سکتا ہے، عقیدے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، مسائل میں وہ زیادہ بڑا، عقیدے میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اور بات بہت لمبی ہو گئی ہے، وقت بھی بہت ہو چکا ہے، 40:41 ہو گئے ہیں، یہاں بہت سے ہمارے بھائی، کیا بہت اکثر بھائی شوگر کے مریض ہیں،
میں اپنی بات کو مختصر کرنا چاہتا ہوں، سن لیجئے. اس جماعت کی دعوت، اس جماعت کا پیغام نوجوانوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، بچوں کے لیے ہی ہے کہ ہم کو اور آپ کو اب بہت زیادہ دیر ہو چکی ہے. غلط تنظیموں میں جانے والے نوجوانوں کو سنبھالنا ہوگا، ان کو یہ سمجھانا ہوگا کتاب و سنت پر عمل کریں، اسی میں ہماری نجات ہے. اللہ تعالیٰ کہنے سننے والوں کو اللہ تعالیٰ نیک توفیق عطا فرمائے. آخر میں اللہ فرماتا ہے وہ اولئک هم المفلحون، یہی جماعت کامیاب ہونے والی ہے جو کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی دعوت دیتی ہو، لوگوں کو توحید کی طرف بلاتی ہو، بدعات شرک سے روکتی ہو، یہی جماعت کامیاب ہونے والی ہے. صلی اللہ علی النبی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.